اب خبر پاکستان سے، جہاں لاہور میں ایک بار پھر آتنکوادیوں نے حملہ کیا ہے۔ لاہور کے مناوا میں پولیس ٹریننگ سینٹر پر آتنکوادیوں نے حملہ کیا، جس میں 22 پولیس والوں کی موت ہو گئی اور قریب 90 لوگ گھائل ہو گئے ہیں۔ مناوا پولیس سینٹر پر یہ حملہ پاکستانی سمے کے مطابق صبح قریب 7:20 پر ہوا۔ اس وقت وہاں پولیس جوانوں کی پریڈ چل رہی تھی، تبھی پولیس کی یونیفارم پہنے آتنکوادی دو دیواروں کو پھاند کر اندر گھسے اور ہینڈ گرینیڈ پھینک کر حملہ کیا۔ آتنکوادیوں کی فائرنگ میں بھی ہوئی، جس میں قریب 22 پولیس والوں کی موت ہو گئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ آتنکوادی 20 سے 25 کی تعداد میں آئے، اور آتنکوادیوں نے ابھی بھی ٹریننگ سینٹر پر، جو یہ پولیس ٹریننگ سکول ہے، اس پر قبضہ کر رکھا ہے اور قریب 1500 جوانوں کو بندھک بنا رکھا ہے۔ اس وقت کمانڈوز اور آتنکیوں کے بیچ فائرنگ چل رہی ہے۔ اس بیچ آتنکوادیوں سے مٹ بھیڑ میں جٹے پنجاب رینجرز نے تک کچھ دیر پہلے ہی دو آتنکوادیوں کو مار گرایا۔ آپ کو بتا دیں کہ مناوا واگھا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ہے، جس کا مطلب یہ کہ بھارتی سیما سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ حملہ صبح صبح ہوا ہے۔ ابھی آئی خبر کے مطابق پاک کمانڈوز نے دو لوگوں کو گرفتار کیا ہے، اس میں سے ایک آتنکی بتایا جا رہا ہے اور ایک سندگدھ ہے، جسے پولیس کی وردی میں دھرا گیا ہے۔ مناوا میں کرفیو لگا دیا گیا ہے، پورے پاکستان میں ہائی الرٹ گھوشت کیا گیا ہے۔